शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। आजकल मुआशरे में सबसे बड़ी बीमारी है बांझपन। इस बीमारी का शिकार मर्द और औरत दोनों हैं। लेकिन हमारे मुआशरे में इसका कसूरवार सिर्फ और सिर्फ औरत को समझा जाता है। जबकि ये बीमारी ज्यादातर मर्दों में पाई जाती है। मर्दाना बांझपन से मुराद मियां बीवी के दरमियान 1 साल तक उमूमी वजीफा ज़ौजियत के कायम रहने के बावजूद अमल का ना करार पाना बांझपन कहलाता है। औलाद अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। जब मर्द का स्पर्म औरत के अंडे में दाखिल नहीं हो सकता तो हमल करार नहीं पाता। ज़्यादातर शादी के बाद 1 साल में हसूल हमल का इम्कान 80% तक होता है। वक्त गुजरने के साथ साथ ये इम्कान कम होता जाता है। जब शादी के बाद रेगुलर सेक्स किया जाए यानी रोज़ाना मुबाशरत की जाए और फिर भी 1 साल तक हमल ना हो सके तो मियाँ बीवी में से कोई एक बांझ होगा। अमेरिका में 12% लोग बांझ हैं। एक रिसर्च से मालूम हुआ है कि इनमें से 33% औरतें, 33% मर्द और बाकी दोनों में नुक्स होता है। एक और रिसर्च के मुताबिक 40% मर्द बांझपन का शिकार हैं। बांझपन के 3 इकसाम हैं: एज़ोस्पर्मिया मनी में स्पर्म का ना होना, लिवोस्पर्मिया कम तादाद में होना, नेक्रोस्पर्मिया मनी में स्पर्म का मुर्दा होना। मनी में स्पर्म का ना होना एज़ोस्पर्मिया। मनी में स्पर्म का बिल्कुल गैर मौजूदगी एज़ोस्पर्मिया कहलाती है। इस बीमारी में मनी स्पर्म में बिल्कुल पैदा ही नहीं होते। मनी में स्पर्म बिल्कुल पैदा न होने की सबसे बड़ी वजह इन्फेक्शन है, जिसमें पीलपना, खून के सुर्ख रात का आना वगैरह की मौजूदगी है। एज़ोस्पर्मिया की 2 इकसाम हैं: ऑब्स्ट्रक्टिव एज़ोस्पर्मिया। अगर खुशियों का साइज नॉर्मल हो और हार्मोन लेवल भी नॉर्मल हो तो खुशियाँ ज़ोए तनासिल के दरमियान नालियाँ बंद होने को ऑब्स्ट्रक्टिव एज़ोस्पर्मिया कहते हैं। नॉन ऑब्स्ट्रक्टिव एज़ोस्पर्मिया, इस बीमारी में मनी का स्पर्म पैदा नहीं होते हैं, खुशियों की वजह से होता है, जिसकी वजह से खुशियों में नुक्स आ जाता है। और इसके अलावा हार्मोन लेवल नॉर्मल ना होने, खुशियों में इन्फेक्शन होता है और तेज बुखार की वजह बनता है। और लिवोस्पर्मिया मनी में स्पर्म की कमी। मर्दाना बांझपन की एक वजह मनी में स्पर्म का कम तादाद में होना है। स्पर्म की मुनासिब मिकदार 200 मिलियन से 600 मिलियन है। अगर स्पर्म 120 मिलियन से कम हो स्पर्म की कमी कहा जाएगा। इसकी कई माहौलियाती वजूहात हो सकती हैं, मसलन कसरत मुबाशरत, मनी का कम होना, इनके उसमें नुक्स होना जो स्पर्म को खुशियों और तनासिल की तरफ ले जाती हैं। मनी में स्पर्म का मुर्दा होना नेक्रोस्पर्मिया। नेक्रोस्पर्मिया बांझपन की एक ऐसी किस्म है जिसमें मनी के स्पर्म मुर्दा होते हैं, और मुर्दा होने के बायस ये इस काबिल नहीं रहती कि हमल करार पा सके। अगर मनी में 40% स्पर्म मुर्दा हालत में होंगे तो ये बीमारी नेक्रोस्पर्मिया कहलाएगी। वजूहात: औलाद अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है, तो फिर इंसान इसे क्यों कंट्रोल करना चाहता है? इसकी वजूहात हो सकती है, मसलन बहुत से मर्दों की ख्वाहिश होती है कि इनके बच्चों की पैदाइश के दरमियान 2.5 साल का वक्फा हो, क्योंकि ये बच्चों की सेहत के लिए मुफीद है। अगर जोड़े ख़ानदान का साइज छोटा रखना चाहते हैं ताकि वो इनकी बेहतर परवरिश और तालीम और तरबियत कर सकें, क्योंकि ज़्यादातर बच्चों को पालना और संभालना मुश्किल हो जाता है। मर्दाना पान ज़्यादातर सिगरेट नोशी से भी होता है। खट्टी तली हुई चीज़ें खाने से भी मर्दाना बांझपन हो जाता है। इसके अलावा कसरत मुबाशरत और गलत ख्याल का सोचने से भी हो जाता है। एहतियाती तदबीर: सिगरेट नोशी स्पर्म की दुश्मन है। एक रिसर्च से मालूम हुआ है कि अगर सिगरेट नोशी से 15% स्पर्म मार जाते हैं। इसके अलावा सिगरेट नोशी स्पर्म के अंदर दाखिल नहीं होने देती, जिसकी वजह से अमल करार नहीं पाता। लिहाजा आप सिगरेट नोशी करते हैं तो इसको छोड़ दें। दूसरा, शराब नोशी से भी स्पर्म को नुकसान पहुंचता है। इसमें स्पर्म के वाई क्रोमोसोम्स मर जाते हैं, चनाचा शराब नोशी को भी तर्क कर देना चाहिए। नंबर 3, अपना वजन कम से कम करें। मोटापा की सूरत में खुशियाँ जिस्म के साथ लगी रहती हैं, जिसकी वजह से दर्जा हरारत बढ़ जाता है। रिसर्च से मालूम हुआ है कि मोटे आदमी की खुशियाँ का दर्जा हरारत निस्बतन ज़्यादा होता है।
جس کی وجہ سے بہت سے اسپرم مر جاتے ہیں۔ خوشیوں کا درجہ حرارت جسم کے درجہ حرارت سے کم ہونا چاہیے۔ درجہ حرارت کی وجہ سے اسپرم مردہ حالت میں ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ تنگ لباس خصوصاً تنگ انڈرویئر پہنتے ہیں تو آپ کی خوشیاں ہر وقت جسم کے ساتھ رہتی ہیں، جس کی وجہ سے خوشیوں کا درجہ حرارت جسم کے برابر ہو جاتا ہے، جو کہ اسپرم کے لیے نقصان دہ ہے۔ لہٰذا کھلا لباس پہنیں۔ خوشیاں گرمیوں میں آپ کے جسم کے ساتھ نہ لگی ہیں۔ گرمی اسپرم کی دشمن ہے، لہٰذا گرم پانی میں زیادہ دیر تک نہ بیٹھیں۔ زیادہ دیر گرم پانی سے نہ نہائیں اور اپنی خوشیوں کو ٹھنڈا رکھیں۔ جب بھی باتھ روم جائیں تو 1-2 منٹ کے لیے ٹھنڈا پانی ڈالیں۔ آگ کے قریب رہنے والے کے ہاں زیادہ تر بیڑیاں پیدا ہوتی ہیں کیونکہ وائی کروموسومز جلد مر جاتے ہیں۔ جو لوگ زیادہ ڈرائیونگ کرتے ہیں ان کے ہاں بھی انجن کی گرمی کی وجہ سے اسپرم مر جاتے ہیں، اس لیے اپنے نیچے ایک ہوادار سیٹ رکھیں۔ ہر 1-2 گھنٹے بعد خوشیوں پر ٹھنڈا پانی ڈالیں۔ وٹامن اے، وٹامن ای والی متوازن خوراک زیادہ استعمال کریں۔ ایک ریسرچ سے معلوم ہوا ہے کہ زیادہ سائیکل چلانے سے بھی آپ کے اسپرم مردہ ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کی تعداد 99% تک کم ہو جاتی ہے اور بہت زیادہ ورزش بھی نقصان دہ ہے۔ بعض کیمیائی مادہ مثلاً گلائکول، ایتھر بھی گون بنانے والی اشیاء وغیرہ استعمال نہیں کرنی چاہیے، وہ بھی اسپرم کے لیے نقصان دہ ہے۔ ایسا معلوم ہوا ہے کہ کمپیوٹر کے سامنے زیادہ بیٹھنے سے بھی اسپرم کی تعداد کم ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے افراد کے ہاں بیٹیاں پیدا ہوتی ہیں۔ ذہنی اسٹریس اسپرم کے لیے بہت بڑی نقصان دہ ہے، یہ اسپرم کی تعداد کو کم کر دیتا ہے، لہٰذا اس سے بچیں اور ہمیشہ پرسکون رہیں۔ بانجھپن آج کل مردوں میں سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ بعض اوقات مرد اپنی بیماری کو چھپانے کے لیے مکمل علاج نہیں کر پاتے، جس کے باعث یہ بیماری شدت پکڑ جاتی ہے۔ اسپرم کی کمی لاعلاج مرض نہیں ہے۔ اگر بر وقت اس بیماری کا علاج کروانا شروع کر دیں گے تو آپ اس پر قابو پا سکتے ہیں۔ ایسے مرد حضرات جو ہر وقت فحش ویڈیوز زیادہ دیکھتے ہیں، ان میں یہ مسئلہ زیادہ عام ہو جاتا ہے اور 2-3 دفعہ ڈسچارج ہونے سے بھی اسپرم مر جاتے ہیں، اور ہر وقت کام کرنے کے لیے بیٹھنے سے بھی اسپرم مر جاتے ہیں۔ اسپرم کی کمی کو جانچنے کے لیے سیمن کا ٹیسٹ کروایا جاتا ہے۔ بعض اوقات شوگر کا مرض کم عمری میں لاحق ہو جائے تو بھی اسپرم کی کمی ہو جاتی ہے۔ مردوں میں بانجھپن عموماً ایک وجہ سے ہوتی ہے کہ کم تعداد میں ہے۔ مرد کا ایک بار نزل ہونے پر منی کی مقدار اوسطاً 3.5 ملی لیٹر ہوتی ہے۔ ہمارے ہاں یہ مسئلہ اگر بچہ نہ ہو تو ہمیشہ عورت کو قصوروار ٹھہرایا جاتا ہے اور بیٹے کی دوسری شادی کر دی جاتی ہے، جس کی وجہ سے گھریلو ناچاکی ہو جاتی ہے۔ مرد حضرات کو ایسے حالات میں اپنی بیوی کے ساتھ مکمل تعاون کرنا چاہیے، کیونکہ پاکستان میں 55% لوگ مرد بانجھ ہوتے ہیں اور اس کے قصوروار عورت کو ٹھہرایا جاتا ہے۔ مکمل علاج کروانا چاہیے تاکہ گھریلو زندگی پرسکون گزرے۔ علاج: ہمارے ادارے تحصیل دواخانہ کے ماہناز ڈاکٹر حکومت سائنسدانوں نے حکیم ڈاکٹر محمود تاثیر کی سرپرستی میں برس تحقیق اور ریسرچ سے بانجھپن کے اصل اسباب اور وجوہات کو مدنظر رکھ کر اپنی ریسرچ سے زعفرانی یاقوتی مکوی خاص ورگ خاص الفاظ حاضر شادی کوس متعارف کروایا ہے۔ اس کے کوئی سائیڈ افیکٹس نہیں ہیں، یہ خاص جڑی بوٹیوں سے تیار شدہ ہے اور اس کے 100% نتائج کا حامل ہے۔ یہ کورس شعبہ ریسرچ کی دیگر جڑی بوٹیوں اور طبی سازوں رسومات کے متعلق سائنٹیفک طریقوں اور طریقوں کی تفصیل آٹومیٹک مشینوں کی مدد سے تیار شدہ ہے، جس کے استعمال سے ہر طرح کا انفیکشن کم ہو جاتا ہے اور منی میں جراثیم کے نسل پیدا ہونے شروع ہو جاتے ہیں۔ ایزوسپرمیا، اولیگوسپرمیا، نیکروسپرمیا جیسی بیماری سے مکمل نجات مل جاتی ہے۔ مردوں کے جراثیمہ حیات ہونے والی تبدیلیوں میں ہارمونل لیول جی ایچ کے اسپرم کی سطح میں اضافہ کرتا ہے اور غیر اولاد افراد کو اسپرم میں بنانے میں مدد کر دیتا ہے۔ مادہ تولید کی افزائش کو بڑھا کر اسپرم کو اولاد بنانے کے قابل کرتا ہے۔ اسپرم کی پیدائش کمزوری کمی ایک ایسی محرومی ہے جو ایک صحت مند آدمی کو بھی کھوکھلا بنا دیتی ہے، اور دونوں صورتوں میں اس کے قدرتی تناسب کو درست کر کے اس کے افعام کو ٹھیک کرتا ہے۔ اس میں شامل نہایت ہی قیمتی اور نایاب جڑی بوٹیاں نہ صرف مادہ تولید کو پیدا کرنے بلکہ اس کو گاڑھا کرنے میں بھی مؤثر ہے، بلکہ اس میں موجودہ اسپرم کی کمی کو بھی دور کرتا ہے۔ یہ کورس مادہ تولید میں بانجھپن کا سبب بنتا ہے، جیسے مادہ تولید جراثیم یعنی اسپرم کا نہ ہونا، خوشیوں کا ناکارہ ہونا،
خصیوں میں زو تناسل کے درمیان نالیوں کا بند ہونا، خصیوں میں انفیکشن ہونا وغیرہ کو نہ صرف ختم کرتا ہے بلکہ اس کو دوبارہ پیدا ہونے میں بھی مدد دیتا ہے۔ 40 سوم کے دورانیے پر مشتمل ہے۔ اس کورس میں شمار ہمارے پشت در پشت طبی نقصہ جات میں ہوتا ہے، اس لیے یہ کورس صرف ہمارے تحصیل دواخانہ پر دستیاب ہے۔ ہمارے دواخانہ واقع ہے I111 اقبال روڈ متصل ٹوٹلر اسکول نیست کمیٹی چوک راولپنڈی۔ ہمارے نمائندے سے بات کرنے کے لیے آپ ان نمبر پر کال کر سکتے ہیں 0300 955 2889 0321 955 2889 0334 955 2889 051 577 6967 051 577 3239 051 5530 536 033 5501 390 0336 577 ہمارا ای میل ایڈریس ہے tahseeldawahana@gmail.com۔ ہماری ویب سائٹ ہے www.tahseeldawahana.com www.tahseellabs.com www.tahseelherbalfarmer.com۔ آن لائن ہیلپ صرف خواتین کے لیے۔ ہمارا لیڈی ریپریزنٹیٹیو نمبر ہے 0332 560 57 0332 560 7654 0331 560 7654۔ ہمارا دوسرا لیڈی ریپریزنٹیٹیو نمبر ہے 0312 577 3239 0315 55 30 536۔